Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram dosto, assalamu alaikum. Aaj ki is video mein hum ek quli ka namaz ke zariye Allah se madad mangne ka waqiya sunenge. Ulama ne kitabon mein likha, kehte hain kufa mein ek quli tha, yani saman uthane wala, جس پر لوگوں کو بہت اعتماد تھا. امین ہونے کی وجہ سے تاجروں کا سامان، روپیہ، پیسہ وغیرہ بھی لے جایا کرتا تھا. ایک مرتبہ وہ سفر میں جا رہا تھا، راستے میں ایک شخص اس کو ملا اور پوچھا کہاں کا ارادہ ہے. قلی نے کہا فلاں شہر کا. وہ کہنے لگا کہ مجھے بھی جانا ہے، میں پاؤں یعنی پیدل چل سکتا تو تیرے ساتھ ہی چلتا، کیا یہ ممکن ہے کہ ایک دینار کرایہ پر مجھے خچر پر سوار کر لے. پولی نے اس بات کو منظور کر لیا اور وہ سوار ہو گیا. راستے میں ایک دو راہا ملا. دو راہ کہتے ہیں کہ ایک سڑک سے دائیں اور بائیں جانب راستے تبدیل ہو جاتے ہیں، اس کو دو راہ کہتے ہیں. جب یہ دو راہ ملا، سوار نے پوچھا کدھر کو چلنا ہے. قلی نے شارع عام کا راستہ بتایا. شارع عام یعنی وہ عام راستہ جس پر ہمیشہ لوگوں کی آمد رفت آنا جانا لگا رہتا ہے. سوار نے کہا یہ دوسرا راستہ قریب کا ہے اور جانور کے لیے بھی سہولت کا ہے کہ سبزہ اس پر خوب ہے. قلی نے کہا میں نے یہ راستہ دیکھا نہیں. سوار نے کہا کہ میں بارہا اس راستے پر چلا ہوں. قلی نے کہا اچھی بات ہے، اس راستے کو چلتے ہیں. تھوڑی دور چل کر وہ راستہ ایک وحشت ناک جنگل پر ختم ہو گیا جہاں بہت سے مردے پڑے ہوئے تھے. وہ شخص سواری سے اترا اور کمر سے خنجر نکال کر اس سامان اٹھانے والے قلی کے قتل کرنے کا ارادہ کر لیا. قلی نے کہا کہ ایسا نہ کر، یہ خچر اور سامان سب کچھ لے لے، یہی تیرا مقصود ہے، مجھے قتل نہ کر. اس سوار نے اس کی بات کو نہ مانا اور قسم کھا لی کہ پہلے تجھے ماروں گا، پھر یہ سب کچھ لوں گا. اس نے بہت عاجزی کی مگر اس ظالم نے اس قلی کی ایک بات نہ مانی. قلی نے کہا اچھا، مجھے دو رکعت آخری نماز پڑھنے دے. اس سوار نے اس کی بات کو قبول کیا، ہنس کر کہنے لگا کہ جلدی سے پڑھ لے، ان مردوں نے بھی یہی درخواست کی تھی مگر ان کی نماز نے کچھ بھی فائدہ نہ دیا. اس قلی نے نماز شروع کی، الحمد شریف پڑھ کر سورت بھی یاد نہ آئی. ادھر وہ ظالم کھڑا تقاضا کر رہا تھا کہ جلدی ختم کر. بے اختیار اس کی زبان پر یہ آیت جاری ہو گئی، امن یجیب المضطر اذا دعا، سورہ نمل کی 62 آیت. یہ آیت پڑھ رہا تھا اور رو رہا تھا کہ ایک سوار حق تعالیٰ کی جانب سے پرد غیب سے نمودار ہوا، جس کے سر پر چمکدار لوہے کی ٹوپی تھی. اس نے اس ظالم کو نیزہ مار کر ہلاک کر دیا. جس جگہ وہ ظالم مر کر گرا، آگ کے شعلے اس جگہ سے اٹھنے لگے. یہ نمازی بے اختیار سجدے میں گر گیا، حق تعالیٰ کا شکر ادا کیا، نماز کے بعد اس سوار کی طرف دوڑا
اس سے پوچھا کہ خدا کے واسطے اتنا تو بتا دو کہ تم کون ہو، کیسے آئے ہو؟ اس سوار نے کہا کہ میں امی یجیب المسترا اذا دعا کا غلام ہوں، اب تم معمون ہو، جہاں چاہے جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ در حقیقت نماز ایسی ہی بڑی دولت ہے کہ اللہ کی رضا کے علاوہ دنیا کے مصائب سے بھی اکثر نجات کا سبب ہوتی ہے، اور سکون قلب تو حاصل ہوتا ہی ہے۔ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے جنت کے جانے میں اور دو رکعت نماز پڑھنے میں اختیار دے دیا جائے تو میں دو رکعت نماز ہی کو اختیار کروں گا، اسی لیے کہ جنت میں جانا میری اپنی خوشی کے واسطے ہے اور دو رکعت نماز میں میرے مالک کی رضا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بڑا قابل رشک ہے وہ مسلمان جو ہلکا پھلکا ہو، یعنی اہل و عیال کا زیادہ بوجھ نہ ہو، نماز سے وافر حصہ اس کو ملا ہو، روزے صرف گزارے کے قابل ہو، جس پر صبر کر کے عمر گزار دے، اللہ کی عبادت اچھی طرح کرتا ہو، گمنامی میں پڑا ہو، جلدی سے مر جائے، نہ میراث زیادہ ہو نہ رونے والے زیادہ ہو۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ اپنے گھر میں نماز کثرت سے پڑھا کرو، گھر کی خیر و برکت میں اضافہ ہوگا۔ امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگرچہ پسند آئی ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں، ہماری اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں میں اس کو شیئر کریں، اور ایسی ہی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔